बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान का हर रहने वाला, पाकिस्तान के बाहर रहने वाले पाकिस्तानी 14 साला घरेलू मुलाजमा रिजवाना के हवाले से फिक्रमंद है। और ज़ाहिर ये फिक्र इस एतबार से भी है कि इस बच्ची की सेहत अब कैसी है, और इस एतबार से भी कि क्या इस बच्ची पर ये बेहमाना और बदतरीन तशद्दुद करने वाले सिविल जज और उनकी अहलिया उनके खिलाफ कोई कानूनी कार्रवाई होगी या नहीं, कानून हरकत में आएगा या नहीं, या फिर ये बाकी बाअसर मुल्जिमान की तरह आज़ाद घूमे फिरेंगे। आज हम आपको इस केस के हवाले से भी तफसीलात बताएंगे। और इससे पहले सिविल जज साहब से ज्यादा ताकतवर एडिशनल सेशन जज राजा खुर्रम अली और उनकी अहलिया, जो कि 2016 में तैयबा तशद्दुद केस में मुलव्विस थे, उनके हवाले से भी बताएंगे कि 2016 में एक 10 साला बच्ची पर तशद्दुद करने वाले एडिशनल सेशन जज और उनकी अहलिया के खिलाफ आज 2023 तक क्या कार्रवाई हुई। इसी को मेयार बनाकर हम जांच सकेंगे कि सिविल जज आसिम हफीज और उनकी अहलिया सोमिया आसिम के खिलाफ क्या कोई कार्रवाई हो सकती है या नहीं, यानी क्या इस मुल्क का निज़ाम इंसाफ मुकम्मल तौर पर मुर्दा हो चुका है या उसमें कुछ सांसें अब भी बाकी हैं। तो जनाब, ज़ाहिर है आज का अदालती फैसला, जिसमें सोमिया आसिम की दरखास्त जमानत को मुस्तरद करके पुलिस को फौरी तौर पर सिविल जज साहब की अहलिया को गिरफ्तार करने का हुक्म दिया डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट के जज फर्रुख फरीद साहब ने, ये एक उम्मीद की किरण है। लेकिन मैं आज आपको बताऊं कि हमें मुकम्मल मायूस होने की जरूरत नहीं है। हम तैयबा तशद्दुद केस के हवाले से भी आपको तफसील से आगाह करेंगे कि किस किस तरह से उस वक्त के एडिशनल सेशन जज राजा खुर्रम अली और उनकी अहलिया माहीन जफर के खिलाफ अदालतों में कार्रवाई हुई, वो इस वक्त कहां है, और उस वक्त तशद्दुद का शिकार होने वाली 10 साला तैयबा इस वक्त कहां है और किस तरह की जिंदगी गुजार रही है। इस हवाले से हम आपको बताएंगे। और फिर इसी केस को मद्देनजर रखते हुए इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम ये उम्मीद कर सकेंगे कि रिजवाना तशद्दुद केस में भी कुछ इसी तरह की कार्रवाई होगी, कुछ इसी तरह से हमें इंसाफ का बोल बाला होता हुआ दिखाई देगा। सो आज की अदालती कार्रवाई के हवाले से जरा हम आपको आगाह करते हैं और फिर आगे चलकर हम आपको बताएंगे कि बिल्कुल बेऐने ही इस तरह का एक केस जो कि 2016 में हुआ था, बहुत सारे लोगों को यह तैयबा तशद्दुद केस याद भी होगा, और सिविल जज साहब से ज्यादा बाअसर, ज्यादा असर और रसूख रखने वाले, ज्यादा ताकतवर एडिशनल सेशन जज राजा खुर्रम अली और उनकी अहलिया के खिलाफ क्या कार्रवाई हुई थी, यह भी हम आपको बताएंगे। सो आज की अदालती कार्रवाई में डिस्ट्रिक्ट सेशन कोर्ट्स के जज जनाब फर्रुख फरीद साहब ने सोमिया आसिम की दरखास्त जमानत को मुस्तरद करते हुए उन्हें गिरफ्तार करने का हुक्म दिया। जो मुदई के वकला थे, उन्होंने ये कहा कि जब सिविल जज साहब की अहलिया ने इस बच्ची को उनके वालिदैन को वापस किया तो हमारे पास वो सीसीटीवी फुटेज मौजूद है जिसमें ये बच्ची और इसकी वालिदा 3 घंटे तक एक बस स्टॉप पर मौजूद रहे। सो उन 3 घंटों में इस बच्ची को इलाज की जरूरत नहीं पड़ी। ये बच्ची इस्लामाबाद से सरगोदा तक ट्रैवल करके गई, वहां उसको इलाज की जरूरत नहीं पड़ी, और अब अचानक से ये सूरत हाल है कि उस बच्ची को वेंटिलेटर पर रखा गया लाहौर के जनरल अस्पताल में। लेकिन जाहिर है ये चीजें गुमराह करने के लिए हैं। हम सब जानते हैं कि असल में मामला क्या है, असल हकीकत क्या है। आप अंदाजा कीजिए कि क्या ये मुमकिन है कि इस्लामाबाद से सरगोदा जाते हुए और फिर सरगोदा से जनरल अस्पताल आते हुए चंद घंटों के अंदर बच्ची के सर में मौजूद जख्म पर कीड़े पड़ जाएं, जो कि बताया गया इब्तदाई तौर पर मेडिकल रिपोर्ट्स के मुताबिक। और फिर हर चीज को छोड़ दीजिए, जो प्रोसिक्यूशन के वकला थे उन्होंने सबसे बुनियादी नुकता उठाया कि क्या ये सिविल जज और उनकी अहलिया इतने नालायक हैं, कानून से इतने नाबलद हैं कि इनको ये तक मालूम नहीं कि इस उम्र की बच्ची को घरेलू मुलाजमा रखा ही नहीं जा सकता। सो ये बुनियादी नुकता है और ये बजाते खुद कानून की खिलाफ वर्जी है, बजाते खुद इस पर अदालत सजा सुना सकती है। सो इन तमाम तर दलाइल को मद्देनजर रखते हुए अदालत ने सोमिया आसिम साहिबा की दरखास्त जमानत को मुस्तरद कर दिया है। मैं फिर कहूंगा, बारिश का पहला कतरा रिजवाना तशद्दुद केस में आज के इस फैसले के हवाले से सामने आया है। हम अगर बात करें कि इससे पहले इसी तरह की नज़ीर मिलती है या नहीं, इस तरह की कोई मिसाल मौजूद है या नहीं, और इस तरह के केसेस में पाकिस्तान के अंदर क्या कार्रवाई हुई, तो हमें सबसे जो नज़दीक तरीन केस मिलता है वो केस है तैयबा तशद्दुद केस, जो कि दिसंबर 2016 में मंजर आम पर आया। 27 दिसंबर को ये केस सामने आया। 29 दिसंबर को सोशल मीडिया के दबाव की वजह से, मीडिया के दबाव की वजह से तैयबा को, जो कि उस वक्त 10 साल की थी, उसे जज साहब के घर से बाजियाब करवा लिया गया और फिर I-9 में एक मुकदमा दर्ज किया गया तैयबा पर तशद्दुद के हवाले से उस वक्त के एडिशनल सेशन जज राजा खुर्रम अली पर और उनकी अहलिया माहीन जफर पर। मैं फिर बता दूं कि इस वक्त जिन जज साहब पर और उनकी अहलिया पर मुकदमा दर्ज किया गया है
وہ اتنے طاقتور، یعنی رتبے کے اعتبار سے، عہدے کے اعتبار سے، اثر و رسوخ کے اعتبار سے اس وقت کے ایڈیشنل سیشن جج زیادہ طاقتور تھے، یہ بات ذہن میں رکھیے۔ تو ان کے خلاف کیا کارروائی ہوئی، اور پھر اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم یہ طے کر پائیں گے کہ ان کے خلاف آیا کوئی کارروائی ہو سکتی ہے یا نہیں۔ 3 جنوری 2017 کو طیبہ کے والدین نے اس وقت کے ایڈیشنل سیشن جج اور ان کی اہلیہ کو معاف کر دیا، اور ہم سب جانتے ہیں کہ پاکستان کے قانون کے مطابق یہ کیا جا سکتا ہے۔ پاکستان کے قانون کے مطابق یہ بھی غیر قانونی نہیں ہے کہ اگر آپ صلح کے لیے کسی کو کوئی معاوضہ یا کوئی رقم ادا کرتے ہیں۔ کیس واپس لینے کے لیے طیبہ کے والدین کی جانب سے جو اس کی تصویریں سامنے آئیں، اس میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ اس کی جو داہنی آنکھ تھی وہ سوجی ہوئی تھی، چہرے پر متعدد زخم کے نشانات تھے، 11 زخموں کے نشانات اس کے جسم پر پائے گئے تھے جب بعد ازاں میڈیکل رپورٹ منظر عام پر آئی تھی۔ اس بچی کے والدین نے کیس واپس لینے کے لیے درخواست دائر کی، اور اس وقت کے چیف جسٹس جناب جسٹس ثاقب نثار صاحب نے اپنا پہلا سو موٹو ایکشن لیا اس بچی کو انصاف دلانے کے لیے، اور انہوں نے کہا کہ یہ مقدمہ واپس نہیں لیا جائے گا، ریاست اس مقدمے میں مدعی بنے گی اور ریاست ان مجرمان کو سزا دلائے گی۔ میں پھر یہ بتاتا چلوں کہ ہم سب کو امید کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا ہے، اپنے اپنے حصے کی آواز بلند کرتے رہنا ہے، اور اسی آواز کے نتیجے میں انشاءاللہ العزیز انصاف ہوگا۔ رضوانہ تشدد کیس میں بھی اور طیبہ تشدد کیس میں کیا ہمارے اور آپ سب کے آواز بلند کرنے سے انصاف ہوا یا نہیں، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ جسٹس ثاقب نثار صاحب کے نوٹس لینے کے بعد انہوں نے اس مقدمے کو اسلام آباد ہائی کورٹ کو ریفر کر دیا، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے 1 سال کی سزا سنا دی جج راجہ خرم علی اور ان کی اہلیہ کو۔ انہوں نے وفاق کی جانب سے، پروسیکیوشن کی جانب سے پھر ایک انٹرا کورٹ اپیل کی گئی، اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہی ایک ڈویژنل بینچ تشکیل دیا گیا، اور اس ڈویژنل بینچ نے 1 سال کی سزا اور 50,000 روپے ایچ جو جرمانہ تھا اس کو کم کرنے کی بجائے اس کو بڑھا دیا، اور جج صاحب اور ان کی اہلیہ کو 3 سال کی سزا اور 2.5 لاکھ روپے جرمانے کی سزا سنائی گئی، جو بعد ازاں پھر سپریم کورٹ میں آئی، اور سپریم کورٹ نے واپس اس 1 سال کی سزا کو بحال کر دیا۔ لیکن ظاہر ہے ایک طویل عرصہ ایڈیشنل سیشن جج راجہ خرم علی اور ان کی اہلیہ نے جیل میں گزارا۔ میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ ہم سب اس ملک کے نظام انصاف سے، اس ملک کے قانون سے، اس ملک کے قانون نافذ کرنے والے اداروں سے بہت مایوس ہو چکے ہیں، لیکن اس مایوسی کی بنیاد پر کسی مظلوم کے لیے آواز اٹھانا بند نہیں کرنا۔ اگر ہم یہ سوچیں کہ رضوانہ تشدد کیس میں سومیہ عاصم صاحبہ کی 2 بار ضمانت قبول کی گئی تھی، اور آج ہم نے دیکھا کہ وہ ضمانت مسترد کر دی گئی، اس ضمانت کو خارج کر دیا گیا، تو اندازہ لگائیے کہ کہیں نہ کہیں اس ملک کا نظام انصاف موجود ہے، دفعات موجود ہیں، قوانین موجود ہیں، صرف ان دفعات کو، ان قوانین کو نافذ کرنے کی ضرورت ہے۔ اور ہم نے طیبہ تشدد کیس میں ایڈیشنل سیشن جج راجہ خرم علی اور ان کی اہلیہ کے معاملے میں دیکھا کہ انہوں نے سزا بھگتی، انہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے سزا سنائی گئی، پھر اس سزا میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے ڈویژنل بینچ ہی کی جانب سے اضافہ کیا گیا، اور پھر سپریم کورٹ نے پہلے والی سزا کو بحال کر دیا، یعنی سزا کو ختم نہیں کیا گیا، اور الٹیمیٹلی سزا بھگتنے کے بعد یہ دونوں میاں بیوی باہر نکلے۔ وہ بچی جو 10 سالہ طیبہ تھی، جس کے جسم پر ہر جگہ زخموں کے نشانات تھے، وہ اس وقت سویٹ ہوم میں تعلیم حاصل کر رہی ہے، اور بی بی سی سے بات کرتے ہوئے اس نے 2018 میں، جون 2018 میں یہ بتایا تھا سویٹ ہوم میں کہ میں ایک ٹیچر بننا چاہتی ہوں۔ وہ 10 سالہ بچی جو تشدد کا شکار ہوئی تھی، جس کے چہرے پر، جس کے جسم پر جا بجا زخموں کے نشانات تھے، آج وہ تعلیم حاصل کر رہی ہے، ایک بہتر ماحول میں ہے، اور ریاست نے یہاں اپنی ذمہ داری نبھائی ہے۔ آپ سوچئے کہ وہ والدین جن بدبختوں نے پہلے اس بچی کو چند پیسوں کے عوض ان جج صاحب اور ان کی اہلیہ کے ہاں ملازمت پر رکھوایا، پھر چند پیسوں کی وجہ سے اپنی بیٹی پر ہونے والے تشدد کو معاف کر دیا، مقدمہ واپس لینے کی کوشش کی، ریاست نے اس بچی کو ان والدین کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑا، اپنی ذمہ داری نبھائی، اس بچی کو سویٹ ہوم میں رکھا، اور وہاں وہ بچی تعلیم حاصل کر رہی ہے، وہاں وہ بچی خواب دیکھ رہی ہے، وہاں وہ بچی کہتی ہے کہ وہ ایک استاد بننا چاہتی ہے۔ یہ وہ ریاست ہے جسے ہم کہتے ہیں کہ ریاست ہوگی ماں کے جیسی۔ ہم سب مل کر آواز بلند کریں، ہم سب ایک پیج پر ہوں، ہم سب ایک ساتھ سوچتے ہوں کسی کے معاملے پر، تو یقیناً وہ دباؤ کارگر ثابت ہوتا ہے، اس کے نتائج برآمد ہوتے ہیں مثبت طور پر، اور ہم نے طیبہ تشدد کیس میں یہ ہوتے ہوئے دیکھا۔ آج آپ کو اور مجھے رضوانہ کے لیے آواز بلند کرنی ہے۔ اس کیس کی ابتدا ہے، اور اس کیس کی ابتدا میں ہم نے دیکھا کہ قانون اپنا راستہ بنا رہا ہے۔
آج سومیہ عاصم کو گرفتار کر لیا گیا جنہوں نے بےہمانہ اور بدترین تشدد کیا، اور کوئی بھی منطق، کوئی بھی لاجک ان کے اس تشدد کو جواز فراہم نہیں کر سکتی، اور کوئی بھی منطق انہیں اس صورتحال سے بری الذمہ قرار نہیں دے سکتی۔ ظاہر ہے عدالت کہ روبرو گواہان پیش ہوں گے، ریکارڈ پیش کیا جائے گا، ثبوت پیش کیے جائیں گے، لیکن بادیوں نظر میں اس وقت جو صورتحال ہم سب کے سامنے ہے اس میں ہم بہت آسانی سے کہہ سکتے ہیں کہ معاملہ بہت سیدھا ہے۔ سو انشاءاللہ العزیز اس میں بھی قانون اپنا رستہ بنائے گا، انشاءاللہ العزیز انصاف ہوگا، لیکن شرط یہ ہے کہ ہم سب مثبت طور پر اس مظلوم بچی کے ساتھ کھڑے رہیں، ہم سب اپنے اپنے حصے کی آواز بلند کرتے رہیں۔ انشاءاللہ العزیز رضوانہ روبہ صحت ہو کر تعلیم حاصل کر رہے گی، وہ بھی خواب دیکھے گی اور اپنے خوابوں کی تعبیر بھی پائے گی، لیکن یہ تبھی ممکن ہے جب ہم سب خاموش نہ بیٹھیں اور اس طرح کے کسی بھی معاملے میں اپنے طور پر جتنا کردار ادا کر سکتے ہیں ایک مظلوم کو انصاف دلانے کے لیے وہ کردار ادا کرتے رہیں۔ انشاءاللہ العزیز ایک وقت آئے گا کہ جب ہم ایک ایسا پاکستان دیکھیں گے جہاں اس وقت تو 1,20,00,000 بچے یعنی 12 ملین بچے کسی نہ کسی طرح سے مزدوری کر رہے ہیں۔ ایک وقت آئے گا کہ جب یہ 12 ملین بچے انشاءاللہ اسکولوں میں ہوں گے، تعلیم حاصل کر رہے ہوں گے اور اپنے اپنے حصے کے خواب دیکھ رہے ہوں گے، اور یہی بچے انشاءاللہ العزیز پاکستان کا ایک تابناک اور روشن مستقبل بنیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔